अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। जो दिन के वक्त पानी कम पीते हैं उनकी रंगत काली पड़ जाती है। ब्लड प्रेशर का मसला हो तो आलू बुखारा खाने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। अगर हामला औरत केला खाए तो पैदा होने वाले बच्चे की हड्डियां मजबूत होती हैं। खरबूजे के बीज खा लेने से रीढ़ की हड्डी सीधी रहती है, टेढ़ी नहीं होती। हमल ना ठहरता हो तो नहार मुंह अनार खाने से मैदे की सोजिश खत्म होगी और हमल भी ठहर जाएगा। पेट की गैस दूर करनी है तो सूखा पुदीना खाओ, पेट की गैस खत्म हो जाएगी। ते हो तो जब आपको सख्त भूख लग जाए तब खाना खाओ। हल्की फुल्की भूख में खाना मत खाया करो। शाम को चिकनाई वाली चीजें इस्तेमाल करने वाला बंदा जल्दी बीमार हो जाता है। खून की कमी हो जाए तो गन्ने का जूस पिएं। कच्चा अमरूद खाने से दांत में कीड़ा नहीं लगता। अदरक खाने से जल्द लाल सुर्ख रहती है। सब्ज चाय पीने से पेट की चर्बी पिघलती है। गाजर खाने से खून पतला हो जाता है। गन्ने का रस बदन की एलर्जी को दूर करता है। शिमला मिर्च खाने से कैंसर नहीं होता। नहार मुंह मिसवाक करने से मैदे की तेजाबियत खत्म हो जाती है। नहार मुंह कंघी करने से आपके बाल मजबूत हो जाते हैं। अगर आपके पुट्ठों में दर्द होना शुरू हो जाए तो नीम गर्म पानी इस्तेमाल किया करो। खारिश की प्रॉब्लम हो तो खट्टी चीजें खाने से परहेज किया करो। अगर बदन में कमजोरी हो जाए तो आप दालचीनी का इस्तेमाल कर लिया करो। जो मर्द या औरतें अपने चेहरे को खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो वो टमाटर का रस अपने चेहरे पर लगा लिया करें, चेहरा खूबसूरत हो जाएगा। रोजाना नहाया करो, खारिश का मसला कभी नहीं होता। अगर शुगर का मसला पैदा हो जाए और बदन में कमजोरी पैदा हो जाए तो आप रोजाना करेले का जूस पी लिया करें। आपकी शुगर और जिस्मानी कमजोरी दूर हो जाएगी। चनों में मिश्री डालकर उसको मिक्स करके खाया करो, आपका नज़ला जुकाम खत्म हो जाएगा। अगर खारिश से बचना है तो बड़े गोश्त से परहेज करें। काले होंठ पर दही की मलाई लगाकर सो जाओ, सुबह होंठ लाल होंगे। जंग वाली जगह पर कपड़ों वाला नील डाल देने से जंग उतर जाएगा। ज़ेरे नाफ बालों पर लीमू लगाकर साफ करने से बाल आसानी से उतर जाएंगे। पलकों को घना करना है तो सोते वक्त पलकों पर अरके गुलाब लगाकर सो जाया करो। घुटनों पर हल्दी का मिसाज करने से घुटनों में ताकत आ जाती है। ऊंटनी के दूध में बड़ी इलायची डालकर पीने से जवानी वापस लौट आती है। नाफ में वैसलीन लगाकर सोने से बदन बहुत सारी बीमारियों से महफूज रहता है। बालों को बांध कर रखो, दिमाग तेज हो जाएगा। गर्मियों में मटके का पानी पीने से पसीना कम आता है और बदन ठंडा रहता है। नीम गर्म पानी से गरारे करने से बादी बवासीर के मसे झट जाते हैं। बारीक दांतों वाली औरत नजर तेज होती है। दूध में हल्दी शामिल करके पीने से 3 फायदे हैं। मैदे की बेहतरीन सफाई हो जाती है। ज़हनी सलाहियत में इजाफा हो जाता है। दर्द को बर्दाश्त करने की ताकत आती है। प्याज खाने से इंसान के बदन में ताज़ा खून पैदा होता है। फ्रूट चाट खाने से नींद ना आने की शिकायत दूर हो जाती है। हरी सब्जी खाने से जवानी रहती है।
پیاز کا پانی پینے سے معدہ صاف ہو جاتا ہے۔ روزانہ صبح کے وقت دہی کھانے سے انسان بوڑھا ہو جاتا ہے، جھریاں نہیں آتی۔ روزانہ دوپہر کے وقت پیاز استعمال روٹی کے ساتھ کھانے سے معدہ صاف رہتا ہے۔ جامن کو نمک لگا کر کھا لینے سے موشن جیسی بیماری نہیں لگتی۔ لیمو پانی سانس کی بدبو ختم کرتا ہے اور جلد کو چمکدار بناتا ہے، گردوں کی صفائی کے عمل کو تیز کرتا ہے۔ ایسے لوگ جن کا بلڈ پریشر کم ہو جاتا ہو وہ روزانہ کھجوریں کھایا کریں۔ اس کے علاوہ لال چقندر کا استعمال بھی بہترین ہے۔ اگر کوئی بندہ عجیب طریقے سے اور زیادہ کھاتا ہے تو وہ ٹینشن میں رہتا ہے۔ جو لوگ زیادہ دیر تک تنہائی میں رہتے ہیں وہ جلدی مر جاتے ہیں۔ اگر روٹی کھاتے وقت منہ میں کڑوا پن محسوس ہو تو جان لو بخار حملہ کرنے والا ہے۔ کپڑوں پر زنگ لگ جانے کی صورت میں لیمو رگڑنے سے داغ ختم ہو جاتے ہیں۔ زیادہ گرم کھانا کھانے سے دل کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ بچوں کو اخروٹ کے مغز رات کو سوتے وقت کھلائیں، پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ کچا شلجم نظر اور دماغ کو تیز کرنے میں مفید ہے۔ ہر نماز کے بعد ایک تسبیح روزانہ پڑھیں، یا ودودو یا سلامو۔ گھر سے جھگڑے، نحوست اور غلط فہمیاں ختم ہو جائیں گی۔ کام کرنے سے قبل سر پر بادام کا تیل لگا لینے سے دماغ میں طاقت آ جاتی ہے۔ کام کے دوران نیند آئے یا سستی پڑ جاتی ہو تو ادرک والا پانی پیو۔ وزن اٹھانے سے قبل لیمو چاٹ لیا کرو۔ زیادہ ٹھنڈی چیزوں کے استعمال سے مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے۔ ناک میں کیڑا وغیرہ چلا جائے تو انگلی پر عرق گلاب لگا کر ناک میں ڈال دیجئے، کیڑا نکل آئے گا۔ بغلوں میں چنبیلی کے پھولوں کو رگڑنے سے بدبو دور ہو جاتی ہے۔ ٹانگوں کے درد اور لیکوریا کو مستقل ختم کرنے کے لیے روزانہ تقریباً 20 دن تک صبح کے وقت 7 بادام کھا لیا کریں۔ آنکھوں میں چمک لانے کے لیے سوتے وقت ایک کالی کشمش کھا لیا کرو۔ بڑھاپے کو دور بھگانا ہے تو روٹی کھانے کے بعد تھوڑے سے کاجو منہ میں ڈال لیا کرو، بڑھاپا بھاگ جائے گا۔ صبح ناشتہ کرنے کے بعد ایک الائچی منہ میں ڈال لیا کرو۔ بوڑھے لوگوں کی طرح آپ کا سانس نہیں پھولے گا۔ بیر کھانے سے موٹاپا دور ہو جاتا ہے۔ وزن زیادہ بڑھنے لگے تو چکوترا استعمال کرو، چند دنوں میں وزن میں خط خاں کمی واقع ہو جائے گی۔ انار کے چھلکوں کی چائے بنا کر پینے سے زکام فوری ختم ہو جاتا ہے۔ جن لوگوں کو بواسیر کی پرابلم ہو جائے وہ گڑ والا شربت بنا کر پی لیا کریں، بواسیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ روٹی چبا کر کھانے سے کبھی پیٹ سے گیس کی بدبو نہیں آئے گی۔ رات کے وقت 4 بادام کھا کر سونے سے چہرے کی جلد چمکدار اور صاف رہتی ہے۔ گرمیوں میں پانی زیادہ استعمال کرنے سے جسم میں نمکیات کی کمی نہیں ہوتی۔ تیز تیز پیدل چلنے سے کبھی بیمار نہیں ہوگے۔ صبح جاگنے میں جلدی کیا کرو، آپ کے بدن کی طاقت قائم رہے گی۔ علم حاصل کرنے میں جلدی کیا کرو، زندگی میں کبھی ناکامی کا منہ نہیں دیکھو گے۔ روزانہ خوشبو لگانے سے جسم کی طاقت کبھی کم نہیں ہو پائے گی۔ بچے ہوئے سالن کو گھر کی چھت پر پھینکنے سے گھر میں آسیب آنے کا خدشہ ہے۔ دنیا کی اہم چیز خود سے محبت کرنا ہے۔
کانوں میں تلسی کے پتوں کا رس نکال کر ٹپکا دینے سے کان کا درد، پیپ آنا اور بہرے پن کا مسئلہ دور ہو جائے گا۔ ناخن کاٹنے کے بعد یا غسل کرنے کے بعد انگوٹھوں پر زیتون یا سرسوں کا تیل لگا دینے سے نظر کبھی کمزور نہ ہوگی، عمر 100 سال سے زیادہ ہو جائے گی۔ امید کرتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اللہ حافظ۔